वेलकम बैक नाज़रीन, वी हैव विद अस डॉक्टर फ़ारूक सलीम साहब, माहिर मौशियात हैं। बहुत शुक्रिया फ़ारूक साहब हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। डॉक्टर साहब, आप क्या कहेंगे, जो डॉन की स्टोरी भी आई है कि 100 अरब का तकरीबन नुकसान हो रहा है 8 बजे मार्केट जल्दी क्लोज करने से, तो ताजर बरादरी को भी नुकसान हो रहा है। फिर ज़ाहिर बात है लोगों की क़ुव्वत ख़रीद भी अब कम होती जा रही है जिस तरह से मईशत की हम हालत देख रहे हैं। तो हुकूमत किस तरह से इसको एड्रेस कर सकती है? देखिए, मेरा ज़ाती तखमीना तो ये है कि इससे कहीं ज़्यादा का नुकसान जो मेरी बात समझ से बाहर है वो ये है कि हमें बताया ये जाता है कि 45,000 मेगावाट की इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है और जो डिमांड आ रही है वो 16-17,000 मेगावाट से ज़्यादा की डिमांड नहीं आती। तो फिर प्रॉब्लम क्या है, शॉर्टेज किस चीज़ की है, बिजली कम क्यों बेची जा रही है? यहाँ पे तो होना ये चाहिए कि अगर आपके पास 45,000 मेगावाट की इंस्टॉल कैपेसिटी है तो आपको तो मार्केटिंग कैंपेन करनी चाहिए कि बिजली खरीदें। हमारे पास इतनी फैसिलिटी अवेलेबल है, ज़्यादा से ज़्यादा बिजली खरीदें। जितनी ज़्यादा बिजली बिकेगी उतना आपका पर यूनिट जो कैपेसिटी पेमेंट है वो कम होती चली जाएगी। और जो उससे भी बुनियादी सवाल मेरे ज़हन में उठता है कि ये वाहिद मुल्क है जहाँ पे हुकूमत पाकिस्तान पूरे मुल्क में जितनी बिजली बनती है उसको खरीद लेती है और फिर वो खरीदी हुई बिजली जो है वो फरोख्त करती है और इस खरीदो फरोख्त में कोई 700 से 800 अरब रुपए का नुकसान कर देती है। अब ये कोई 25 साल से ये काम कर रही है, ये दुकान चला रही है जिसमें 700-800 अरब का नुकसान करती है, जिसमें कोई गर्दिशी कर्जा 2,500-3 हजार अरब पे पहुंच गया है। तो भैया अगर आपसे दुकान नहीं चल रही तो दुकान बंद कर दें। ये प्राइवेट सेक्टर का काम है, आप हुकूमत हैं, आप हुक्मरानी करें। आप क्यों बिजली के रेट फिक्स करते हैं, गैस के रेट फिक्स करते हैं, आप पेट्रोल के रेट फिक्स करते हैं, आप डीजल के रेट फिक्स करते हैं? जो आपका काम है वो करें, जो हुक्मरानी है। तो बुनियादी सवाल तो मुझे ये समझ में नहीं आता कि हुकूमत इस बिजनेस में क्यों है, हुकूमत बिजली के बिजनेस में क्यों है। अगर उससे नहीं चल रहा तो फिर ये प्राइवेट सेक्टर को दे दे। अगर आपकी एक दुकान है, आपकी एक सीमेंट मिल है, मैं बिजली बनाने वाला हूँ, हम आपस में सौदा कर लेंगे और उस सौदे की बुनियाद के ऊपर जो वापडा की बिजली की तारें लगी हैं उसके थ्रू वो बिजली मैं आपको सर बेच अभी दूंगा। तो वो ये रीज़न देते हैं कि महंगे फर्नेस ऑयल पे चूंकि हमें बनानी पड़ेगी, उसकी कॉस्ट ज़्यादा होगी, बेशक हमारे पास कैपेसिटी ज़्यादा है, तो वो हम ये लेकिन नहीं करना चाहते कि कंज्यूमर पे इसका बर्डन डालें। देखिए, मेरा यही अर्ज कर रहा था कि अगर आपने 45,000 मेगावाट बिजली बना के रखी है, बिजली की इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है और अब आप कह रहे हैं कि हमारे पास फर्नेस ऑयल बहुत महंगा पड़ रहा है, तो भाई वो जो 3 बड़े 1200 1300 मेगावाट के कोयले के प्लांट लगा रखे हैं वो क्यों बंद कर रखे हैं? क्योंकि जो प्री वॉर जंग से पहले कोयले की कीमत और जंग के दौरान कोयले की कीमत में सिर्फ 10 से 12% इजाफा हुआ है। ये दुरुस्त बात है कि फ्यूल प्राइसेस जो है, फ्यूल ऑयल जो है उसमें ज्यादा इजाफा हुआ है, तो आपने वो जो कैपेसिटी रखी उसको चला लें। अगर आपसे क्यों ये नहीं सारा चलाते हैं सर वैसे कोयले वाले प्लांट, इसमें क्या कबाहत है? जी, ये सवाल तो हुकूमत बताएगी कि उसमें क्या कबात। वो 3 बड़े प्लांट्स पड़े हैं, कोयले की कीमत में कोई खास इजाफा नहीं हुआ। अगर ये सारा काम हुकूमत से मैनेज नहीं हो रहा तो खुदाया प्राइवेट सेक्टर को दे दें, हुकूमत अपनी हुक्मरानी के काम करे, रेगुलेशन के काम करे। जी, इसके साथ हम ये भी देख रहे हैं डॉक्टर साहब के अब आने वाले दिनों में अली परवेज़ मलिक साहब कह रहे थे कि हमने जो है ना, अगर हमें IMF से रिलीफ ना मिला तो हम पेट्रोल प्राइसेस बढ़ाएंगे और वो बिल्कुल राइट डिसीजन होगा क्योंकि हम बर्डन नहीं एक्सेप्ट कर सकती हमारी इकॉनमी। फिर दूसरी जानिब अगर हम देखें तो वो बड़ा इंपॉर्टेंट फिगर है कि हमारा जो तेल की खपत है उसमें बड़ा ड्रास्टिक चेंजेस हैं। 30 करोड़ डॉलर का जो हमारा बिल था वो 80 करोड़ डॉलर तक पहुंच गया सर एक हफ्ते में। तो हाउ डू यू सी दिस? देखिए, यही सारी तकलीफ जो हैं ये इंडिया के सामने भी हैं, वो भी स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज से तेल लेता है, वो भी आदमी मंडी की कीमत देता है। यही प्रॉब्लम जो है वो बांग्लादेश में भी है। लेकिन ना इंडिया में और ना बांग्लादेश में फरवरी जब से ये जंग शुरू हुई उससे अब तक कोई खास तब्दीली आई है कीमतों में। वहाँ पे हुकूमत जो है वो अपने एक्साइज टैक्सेशन को एडजस्ट कर लेती है, वो बाकी टैक्सेशन को एडजस्ट कर लेती है
اور اس کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ عوام کو ایک اسٹیبلائز پرائس ملے. اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے کہ جب عالمی منڈیاں بڑھتی ہیں اور پاکستان جیسا ملک جو 80-85% اپنا پیٹرول اپنا کروڈ آئل جو ہے وہ امپورٹ کرتا ہے تو اس کو بھی قیمتیں بڑھانا پڑتی ہیں. لیکن طریقہ کار کچھ ایسے بھی ہیں جہاں پہ ہم صرف لیوی بڑھا دیتے ہیں جب عالمی منڈیوں میں قیمت نہیں بڑھی ہوتی. ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ جب پرانا تیل جنگ سے پہلے خریدا ہوا تیل جو ہے وہ حکومت کے پاس اسٹاک میں ہوتا ہے, حکومت کے وہ ہمارے اداروں کے پاس اسٹاک میں ہوتا ہے, وہ آئل مارکیٹنگ کمپنیز کے پاس اسٹاک میں ہوتا ہے, وہ ریفائنریز کے پاس اسٹاک میں ہوتا ہے, اور ان کو پھر اربوں روپے کا فائدہ مل جاتا ہے جب حکومت ایک اعلان کرتی ہے رات کو 11-11:30 بجے. تو یہ اگر حکومت سے وہی دوبارہ سے اگر حکومت سے یہ کاروبار نہیں چل رہا تو حکومت یہ کاروبار کرنا چھوڑ دے. 160 روپے لیوی لے رہے ہیں سر ہم جو فیول پہ ابھی, اور جو کہ آپ کو پتہ ہے کہ 160 پہ چلی گئی تھی, اب تو یہ تو کم ہو کے پھر پرائم منسٹر نے اناؤنس کیا تھا. تو ہم کیا ایکسپیکٹ کریں کہ اب جو پرائسز بڑھیں گی اس میں لیوی بڑھے گی, یا چونکہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں بھی وہ جمپ کر گیا ہے $100 سے ابو چلی گیا ہے تو اس کا امپیکٹ آئے گا؟ دیکھیے ہمارے ہاں لیوی بڑھائی جاتی ہے اور اس کے پیچھے جو ریزننگ ہوتی ہے وہ ہوتی ہے کہ جو ہمارا ٹیکس کا ڈپارٹمنٹ ہے وہ ریونیو ٹارگٹ پورا نہیں کرتا, اور آئی ایم ایف کے پیکج کے اندر رہتے ہوئے ہمیں کہیں نہ کہیں سے وہ اماؤنٹ جو ہے وہ اکٹھی کرنی پڑتی ہے. اب حکومت ہمیں یہ بتاتی ہے, اصل وجہ جو میرے ذہن میں آتی ہے وہ ریونیو کی شارٹیج یا ریونیو کلیکشن میں شارٹیج نہیں ہے, وہ حکومت کے نقصانات میں اضافہ ہے, وہ حکومت کے اخراجات میں اضافہ ہے. دیکھیے آج سے 11 سال پہلے کا حکومتی بجٹ آپ نکال کے دیکھ لیجئے, اس میں حکومت کا ٹیکس کا حد تھا 2000 ارب روپیہ, اور پچھلے سال حکومت ہمیں خود سے بتا رہی ہے کہ 14,000 ارب ٹیکس کی مد میں اکٹھا کیا گیا تھا. تو ٹیکس کلیکشن تو بہت تیزی سے بڑھی, یعنی کہ 11 سالوں میں 2000 ارب سے 14,000 ارب پہ پہنچ گئی. ابھی بھی فوکس یہی رہتا ہے کہ ہم نے ٹیکس مزید اکٹھا کرنا ہے. مجھے محسوس یہ ہوتا ہے کہ بیمار معیشت کے اندر اگر آپ دل کا علاج کرتے چلے جائیں اور بیمار جگری اور بیماری جو ہے وہ جگر کی ہو تو وہ بیمار معیشت کبھی بھی درست نہیں ہوگی. ہمارے ہاں جو بیماری ہے وہ حکومت کے اخراجات کی ہے اور علاج ہم کر رہے ہیں ٹیکس کلیکشن کا. اس طرح حکومت کی جو معاشی بیماریاں ہیں وہ دور نہیں ہو پائیں. When we talk about the particular issue of OPEC, UAE, as you know کہ اس نے OPEC چھوڑ دیا ہے, ریجن پہ اس کے کیا اثرات ہو گئے ہیں, خصوصاً وہ ممالک جو تیل امپورٹ کرتے ہیں وہ کس طرح سے اس کو دیکھ رہے ہیں؟ جی اس کا ایک میری نظر میں شارٹ ٹرم امپیکٹ ہے اور ایک میڈیم ٹرم, یعنی کہ ایک تو اگلے 2-3 مہینے کا اور ایک سال بھر ان دا میڈیم ٹرم. شارٹ ٹرم میں جیسے ہی یو اے نے اعلان کیا کہ اوپیک کو چھوڑ رہی ہے تو ایک وہ غیر یقینی کی فضا سامنے آ گئی, اور پیٹرول اور خام تیل کے اندر ہم نے دیکھا کہ جس کو ہم اکنامکس کی زبان میں کہتے ہیں انسرٹنٹی پریمیم, یعنی کہ ایک فیئر پریمیم, ایک خوف کا پریمیم آ گیا کہ یہ اچانک کیا ہو گیا. لیکن ہوا یہ ہے کہ یو اے ای کی کیپیسٹی 2027 میں تقریباً ڈبل ہونے چلی ہے, اس کی کیپیسٹی تقریباً 5 ملین بیرل کی ہونے چلی ہے, جبکہ اوپیک کے اندر اس کا کوٹا جو تھا وہ 3-3.5 ملین بیرل کا تھا. تو 2027 میں تو کچھ ایسے نظر آ رہا ہے کہ 5 ملین اضافی بیرل جو یو اے ای پروڈیوس کرے گا وہ مارکیٹ میں آ جائے گا, اور وہ ایک پریشر ہوگا, ڈاؤن ورڈ پریشر ہوگا مارکیٹ کی قیمتوں کے اندر. ابھی بھی اگر فیوچرز کی مارکیٹ آپ دیکھیں, جو فیوچر تیل کی مارکیٹ چلتی ہے اس میں جنوری 2027 کا جو ایک بیرل چل رہا ہے وہ تقریباً $65 کا چل رہا ہے. تو آپ سوچئے کہ جنوری 2027 فیوچر کا جو مارکیٹ ہے وہ وہی ہے جو جنگ سے پہلے کی تھی. دوسری چیز جو میں پڑھ پایا ہوں, جو مجھے سمجھ آتی ہے, اس وقت جو یونائٹڈ عرب ایمریٹ کی قیادت ہے وہ چیزیں پڑھ رہی ہے جو اور کوئی بھی عرب ممالک کی قیادت نہیں دیکھ پا رہی. وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ انرجی ٹرانزیشن ہو رہا ہے, پوری دنیا جو ہے وہ تیل سے ہٹ کے, وہ گیس سے ہٹ کے, وہ کوئلے سے ہٹ کے
وہ کلین انرجی کی طرف جا رہی ہے. وہ جا رہی ہے سولر انرجی کی طرف, وہ جا رہی ہے ونڈ انرجی کی طرف, اور وہ جا رہی ہے نیوکلیر انرجی کی طرف. تو جو تیل آپ کے زمین کے نیچے رہ جائے گا اس کی قیمت کم ہو جائے گی, اس کی ڈیمانڈ کم ہو جائے گی, اور یو اے کی قیادت کا یہ خیال ہے کہ زیادہ سے زیادہ تیل نکال کے اس وقت مارکیٹ میں بیچ دینا چاہیے, اور جو اس کی ریسیٹس آئیں, جو اس کی آمدن آئے, وہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ایکو سسٹم کے اندر انویسٹ کرنی چاہیے. میرے نزدیک یہ یو اے کی فیوچر ویژن ہے, اور یہ باقی عرب ممالک جو ہے وہ یہ پڑھ نہیں پا رہے. جو فیوچر ویژن اس وقت جو سیاسی قیادت ہے, جو فیصلہ سازی کرتی ہے یو اے کے اندر, وہ میلوں ہزاروں میل آگے کا دیکھ رہی ہے. اس کا ویژن بہت بہت آگے. ڈاکٹر صاحب تھینک یو ویری مچ, دیٹس ویری پرٹیننٹ پوائنٹ ڈاکٹر صاحب جو ایکسپلین کر رہے تھے یو اے کے. ناظرین پروگرام میں اتنا ہی, انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی. قمر زیدی کو اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.